Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu amma ba'd. Fa inna khayral hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحده لا شریک لہ لائق و زیبا ہے جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر. ایمان کے ایک انتہائی اہم شاخ صلہ رحمی ہے. اس سے قبل ہم نے آپ کے سامنے نکاح کے متعلق بہت ساری باتیں قرآن و حدیث کی روشنی میں پیش کی، لہذا مناسب یہی ہے کہ اس کے فوراً بعد ایمان کی جو اہم شاخ ہے صلہ رحمی یعنی رشتہ داری کو قائم کرنا، اس موضوع کے پر آپ کے سامنے قرآن و حدیث کی روشنی میں کچھ گزارشات پیش کر دی جائیں. وہ مشہور آیت جو خطبہ مسنونہ کے اندر پڑھی جاتی ہے سورہ نساء کی، اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامِ، اللہ کا تقوی اختیار کرو جس سے تم سوال کرتے ہو رشتہ داریوں کے بارے میں. تساءلون به والارحام، جس سے رشتہ داریوں کے بارے میں تم سوال کرتے ہو. انسان کے لیے رشتہ داری بہت معنی رکھتی ہے. یہ دراصل اس کی سماجی طاقت ہوتی ہے کہ اس کا بھائی ہے، اس کا چچا ہے، ماما ہے اور دیگر افراد، یہ اس کے لیے نفسیاتی طور پر طاقتور بنانے کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے. رشتہ داری کی اہمیت اسلام کے اندر کیا ہے اور اس کی حیثیت اور اس کا مقام کیا ہے، چلیے ایک بہت اہم حدیث میں اس بارے میں آپ کے سامنے پیش کر دوں تاکہ رشتہ داری کی حقیقت ہمارے سامنے واضح ہو جائے. حضرت امام بخاری رحمت اللہ علیہ اور حضرت امام مسلم رحمت اللہ علیہ ان دونوں نے اس روایت کو نقل کیا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اللہ تعالی خلق الخلق حتی اذا فرغ منہم قامت الرحیم فقالت هذا مقام العائد بك من القطيع قال نعم اما ترضين ان اصل من وصلك واقطع من قطعك قالت بلى قال فذلك لك ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اقرأوا ان شئتم فهل عسيتم ان توليتم ان تفسدوا في الارض وتقطعوا ارحامكم اولئك الذين لعنهم الله فاصمهم واعمى ابصارهم. اللہ تعالیٰ نے جب ساری مخلوقات کو پیدا کیا اور اس سے فارغ ہو گیا، قامت الرحیم، رشتہ داری اللہ کے سامنے کھڑی ہو گئی. اس کا مطلب یہ ہے کہ جس طرح اللہ نے انسان، جنات اور بہت ساری چیزوں کو مخلوق کی شکل میں پیدا کیا ہے، اسی طرح رشتہ داری بھی اللہ کی ایک مخلوق ہے. اللہ نے زندگی کو مخلوق کی شکل میں پیدا کیا، موت کو مخلوق کی شکل میں پیدا کیا، جیسا کہ سورہ ملک میں اللہ ارشاد فرماتا ہے خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا، اللہ نے موت اور زندگی کو پیدا کیا تاکہ تمہیں آزمائے کہ کون بہترین عمل کرتا ہے، احسن عمل کرتا ہے، جو اللہ کے حکم اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق ہو. تو رشتہ داری ایک مخلوق ہے اور یہ پیدا ہونے کے بعد اللہ کے سامنے کھڑی ہو گئی اور کیا کہتی ہے هَذَا مَقَامُ الْعَائِدِ بِكَ مِنَ الْقَطِيَةِ، کہ اس جگہ رشتوں کو کاٹنے والا،
کھڑا ہونے سے پناہ طلب کرے گا یعنی جو رشتوں کو کاٹ دیا کرتے ہیں یہ اللہ کے سامنے منہ دکھانے کھڑے ہونے کے قابل نہیں ہیں یہی وجہ ہے کہ دیگر روایات میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ کا عذاب جتنی جلدی رشتوں کے کاٹنے والے کے لیے آتا ہے کسی اور کے لیے نہیں آتا اتنا سخت و فیصلہ رشتوں کے کاٹنے کے متعلق اللہ کا ہے دنیا میں اللہ فوراً عذاب نازل کر دیتا ہے کوئی نہ کوئی پریشانی کی شکل میں یا کسی فتنے یا دنیاوی کسی حادثات کی شکل میں جب اس نے کہا کہ اللہ اس مقام پر کھڑا ہونے والا پناہ طلب کرے گا ڈرے گا وہ کھڑا نہیں ہو سکتا تب اللہ رب العالمین نے کہا کہ نعم ہاں ایسا ہی ہوگا کون ہے جو رشتوں کو کاٹنے کے بعد میرے سامنے کھڑا ہونے کی جرات کر سکے اما ترضین ان اصل من وصلک واقطع من قطعک کیا تو اس بات کے پر راضی نہیں ہے کہ جو تجھے جوڑے اسے میں جوڑوں اور جو تجھے کاٹ دے اسے میں کاٹ دوں اس نے کہا کہ بھلا کیوں نہیں ایسا ہی ہونا چاہیے اس سے بات معلوم ہوتی ہے کہ اگر ہم اللہ کی قربت چاہتے ہیں اللہ رب العالمین کی نزدیکی اور اس کے قریب ہونا چاہتے ہیں تو ہمیں کیا کرنا ہوگا رشتہ داری کے بندھنوں کو مضبوط کرنا ہوگا رشتہ داروں کو جوڑنا ہوگا جوڑنے کا مطلب یہ ہے کہ ان کے حقوق کو ادا کیا جائے اگر کچھ ضرورت پیش آ جائے ان کی ضرورت پوری کر دی جائے اس لیے کہ رشتہ داروں میں ہر طرح کے ہوتے ہیں کوئی غریب ہوتا ہے کوئی امیر ہوتا ہے کسی کو وقت کی ضرورت ہوتی ہے کسی اور چیز کی ضرورت ہوتی ہے جو بھی ضرورت ہے آج آپ ان کی ضرورت پوری کیجئے کل آپ کے ساتھ کوئی معاملہ پیش آئے گا وہ آپ کے لیے کھڑے ہو جائیں گے تو ان کے حقوق کی ادائیگی صلہ رحمی ہے یہ رشتہ داری کو جوڑنا ہے اور بلکہ رشتہ داری کو جوڑنے کا سب سے صحیح طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی دوسری روایت سے معلوم ہوتا ہے جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الادب میں نقل کیا حضرت عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لیس الواصل بالمکافی یہ برابر سرابر یعنی سامنے والا ہم سے رشتہ داری جوڑتا ہے ہم بھی جوڑیں وہ ہم سے مسکراتے ہوئے ملتا ہے ہم بھی اس سے مسکراتے ہوئے ملیں یہ تو تاجرانہ ذہنیت ہے ایماندارانہ ذہنیت نہیں ہے ایماندارانہ ذہنیت کیا ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم آگے بیان کر رہے ہیں ولیکن الواصل الذي اذا قطعت رحمه وصلها کہ اصل میں رشتہ داری کو جوڑنے والا صلہ رحمی کرنے والا وہ ہے کہ جب رشتہ داری کو کاٹا جائے اس وقت اسے جوڑے یعنی جو کٹنے کی کوشش کرتا ہے اسے جوڑنے کی کوشش کرتا ہے کوئی اس کے ساتھ بدسلوکی کرتا ہے تو اس کے ساتھ احسان کرتا ہے جیسا کہ امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے ایک روایت کے ذریعے اس کو واضح کیا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ایک شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا اور اپنے رشتہ داروں کے بارے میں شکایت کرنے لگا کہ ان لی قرابتاً اصلہم ویقطعونی واحسن الیہم ویسیئون الی واحلم عنہم ویجہلون علی کہ اللہ کے رسول میرے کچھ رشتہ دار ہیں کہ میں ان سے رشتہ داری جوڑتا ہوں لیکن وہ مجھے کاٹ دیتے ہیں میں ان کے ساتھ احسان کرتا ہوں اور وہ میرے ساتھ بدسلوکی کرتے ہیں میں ان کے ساتھ نرمی کا مظاہرہ کرتا ہوں اور وہ میرے ساتھ جہالت کا مظاہرہ کرتے ہیں سوچئے کہ وہ کیا کیا کر رہا ہے وہ جوڑنے کی کوشش کرتا ہے تو رشتہ دار اس کو کاٹ دیتے ہیں وہ احسان کرتا ہے تو وہ لوگ اس کے مقابلے میں بدسلوکی کرتے ہیں اور یہ ان سے نرمی کا مظاہرہ کرتا ہے تو جہالت کا مظاہرہ کر رہے ہیں تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لئن کنت کما قلت فکأنما تصفهم الملا کہ بات اگر ویسی ہی ہے جیسا کہ تم کہہ رہے ہو تو گویا کہ تم گرم و راک ان کے چہروں کے پر مل رہے ہو جو تکلیف اور جو درد گرم و راک کے ملنے سے کسی کو ہو سکتا ہے وہ تکلیف انہیں پہنچنے والی ہے کہ ایک رشتہ دار ان کے ساتھ اتنا بہترین سلوک کر رہا ہے اور اس کے مقابلے میں اس کے ساتھ بدتمیزی کر رہے ہیں وَلَا يَزَالُ مَعَكَ مِنَ اللَّهِ دَهِيرٌ مَا دُمْتَ عَلَى ذَلِكَ جب تک تم اپنی اسی حالت کے پر برقرار رہو گے اللہ کی طرف سے ایک مددگار ہوگا جو تمہاری مدد کرتا رہے گا تو اللہ کی مدد آتی ہے ان لوگوں کے لیے جو رشتہ داری کو نبھاتے ہیں اور جو لوگ رشتوں کو کاٹتے ہیں ان کے لیے عذاب ہے گرم راکھ کا تکلیف ہے ان لوگوں کے لیے ایک بہت اہم بات اس حدیث کے اندر یہ معلوم ہوتی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے
उन रिश्तेदारों को नहीं बुलाया जो इस तरह की बदतमीजी का मुजाहरा कर रहे थे कि बैठा कर पंचायत की जाए। क्यों? इसलिए कि वो आदमी अपनी हालत के पर बरकरार रहेगा और उन लोगों के साथ एहसान करता रहेगा, किसी ना किसी मोड़ के पर तो उनके दिल में नरमी आएगी कि हम इतना ज़्यादा उसके साथ बदतमीज़ी करते हैं और वो हमारे साथ हुस्न सलूक कर रहा है। कोई ना कोई मोड़ आएगा जहाँ पर ये अपनी गलत हरकतों से बाज आ जाएंगे। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको पास बुलाकर पंचायत नहीं बैठाई और उनसे बासपुरस नहीं की ताकि किसी ना किसी मोड़ के पर आसन तरीक से वो इसके पर गौर करे और अपने मामलात की इसलाह कर सके। आम तौर से हम क्या करते, अगर कोई दोस्त है, कोई रिश्तेदार हमसे शिकायत करता है तो हम क्या कहते हैं, ईंट का जवाब पत्थर से देना चाहिए। यानी अगर वो हमारे साथ बदतमीज़ी कर रहे हैं तो उससे ज़्यादा बुरा सलूक उनके साथ करना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा मशवरा नहीं दिया और हमें भी किसी साथी को या किसी रिश्तेदार को इस तरह का मशवरा नहीं देना चाहिए, बल्कि उसे अपनी इस हरकत के पर, अपने इस अमल के पर कायम रहने की तलकीन करना चाहिए। उसे बताना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की मदद उसके साथ है, अल्लाह उसके लिए एक मददगार, एक फरिश्ता उतारता है। इससे बढ़कर मदद क्या हो सकती है कि अल्लाह की तरफ से एक फरिश्ता जब तक वो अपने इस अमल के पर, नेकी के पर कायम रहता है, उसकी मदद करते रहता है। तो ये नेकी का तस्वुर जो इस्लाम हमें सिखाता है, रिश्तेदारी को निभाने का तरीका हमें बताता है। अब रिश्तेदारी जब ये कहती है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उससे कहा कि जो तुझे जोड़ेगा उसे मैं जोड़ूंगा और जो तुझे काटेगा मैं उसे काट दूंगा, तो उसने कहा कि क्यों नहीं, ऐसा ही होना चाहिए। यानी अल्लाह की कुर्बत का राज रिश्तेदारों के साथ रिश्तेदारी निभाने में है और जो लोग रिश्तेदारी को काटने की कोशिश करते हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें काट देता है, यानी अपनी रहमत से दूर कर देता है। और जो अल्लाह की रहमत से दूर हो गया दुनिया में उसे कहीं पनाह नहीं मिल सकती है। एक बात समझ लीजिए कि अल्लाह की कुर्बत बंदों से कटने में नहीं है कि बंदों से कट जाएं, सिर्फ अल्लाह अल्लाह करते रहें, बल्कि अल्लाह की कुर्बत का रास्ता बंदों के हुकूक की अदायगी से होकर गुजरता है कि जो बंदे हैं उनके हुकूक को अदा किया जाए, तब अल्लाह ऐसे लोगों को अपने करीब करता है। अब रिश्तेदारी ने कहा कि ऐसा ही होना चाहिए, अल्लाह ने कहा कि ठीक है ऐसा ही होगा। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह मोहम्मद की दो आयतें पेश की कि चाहो तो इन दोनों आयतों को तिलावत कर लो। फहल आसैतुम इन तवल्लैतुम अन तुफ्सिदु फिल अर्ध व तुक़त्तिउ अरहामकुम। बहुत मुमकिन है कि जब तुम पलट कर जाओ तो ज़मीन में फसाद बरपा करो और रिश्तेदारी को तोड़ डालो, टुकड़े टुकड़े कर दो। उलाइका अल्लज़ीन लअनहुमुल्लाह फअसम्महुम वअमा अबसारहुम। इन्हीं लोगों के पर अल्लाह की लानत है, अल्लाह ने इनको गूंगा बना दिया और इनकी निगाहों को अंधा कर दिया। यानी एक तरफ रिश्तेदारी की इतनी अहमियत बताई जा रही है और दूसरी तरफ इंसान रिश्तेदारी के बंधनों को किस तरीके से पामाल कर रहा है। अल्लाह के नज़दीक खड़ी होकर ये रिश्तेदारी क्या मुतालबा कर रही है और उसके मुकाबले में इंसान रिश्तेदारों के साथ क्या करता है। रिश्तेदारी इस्लाम की नज़र में कितनी वसी है आपको पता है? हम कितने लोगों को जानते हैं? ये हमारा चचा है, ये हमारे दादा हैं, परदादा हैं, मामा हैं। हमारी रिश्तेदारी कितनी दूर तक होती है, कहाँ तक हम अपने रिश्तेदारों की शनाख्त कर पाते हैं? इस्लाम में रिश्तेदारी का तसव्वुर बहुत वसी है। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह अलैह ने हज़रत अबू ज़र रज़ी अल्लाह तआला से एक रिवायत को नकल किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक पेशन गोई की कि इन्नकुम सतफ्तहून अर्दा युसम्मा फीहल क़ीरात, कि यकीनन अल्लाह तुम्हें एक ज़मीन के पर गलबा देगा, फतेह इनायत करेगा, जहाँ पर करेंसी के नाम के पर क़ीरात इस्तेमाल किया जाता है। आज आप देखिए कि हमारे मुल्क हिंदुस्तान में जो करेंसी है उसे रुपये कहा जाता है, सऊदी अरब में जाइए वहाँ की करेंसी रियाल है, कहीं दिरहम है, कहीं दीनार है, कहीं डॉलर है, अलग अलग करेंसी है। तो जिस मुल्क के पर अल्लाह तुम्हें गलबा देगा, तुम्हें फतेह इनायत करेगा, उस मुल्क में क़ीरात नामी करेंसी जारी होगी। और दूसरी रिवायत में है कि वो मिस्र की सरजमीन होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को वसीयत की कि अल्लाह जब तुम्हें उस ज़मीन के पर गलबा अता कर देगा, फस्तौसु बि अहलिहा खैरा फ़इन्न लहुम ज़िम्मतन व सहरा, कि जब उस ज़मीन के पर तुम्हें गलबा मिल जाए
اللہ تمہیں فتح عنایت کر دے تو وہاں کے رہنے والوں کے ساتھ احسان کرنا اس لیے کہ ان لوگوں کے ساتھ دوہری رشتہ داری ہے ایک ذمہ کی اور ایک سسرالی رشتہ داری ہے دو رشتہ داریاں کس بنیاد پر ایک رشتہ داری تو یہ ہے کہ حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی لونڈی تھی جن کے بطن سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے حضرت ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئے جو 18 مہینے کی عمر میں انتقال کر گئے یہ حضرت ماریہ قبطیہ مصر کی رہنے والی تھی اور دوسری اہم بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جد امجد حضرت اسماعیل علیہ السلام جن کی نسل سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول بنایا گیا آپ حضرت اسماعیل علیہ السلام کی نسل سے تھے تو حضرت اسماعیل علیہ السلام کی ماں ہاجرہ مصر کی رہنے والی تھی سوچئے کتنی لمبی رشتہ داری کا پاس و لحاظ قریب 3000 سال سے زیادہ پرانی رشتہ داری کا پاس و لحاظ کیا جا رہا ہے ایک تو بالکل قریبی ہے جو حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اور ایک بالکل دور کی ہے حضرت ہاجرہ علیہ السلام کی اتنی لمبی رشتہ داری کا پاس و لحاظ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشنگوئی کے عین مطابق مصر فتح ہوا اور فاتح مصر حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مصر کے باسیوں کو جمع کیا اور جمع کرنے کے بعد اسی حدیث کو ان لوگوں کے سامنے پیش کیا کہ دیکھو ہمارے نبی نے تم لوگوں کے ساتھ احسان کرنے کا حکم دیا ہے آج صلی اللہ علیہ وسلم فتح یافتہ علاقوں میں لوٹ مار مچانے کا حکم نہیں دیتے عورتوں کی عزتوں سے کھلواڑ کرنے کا حکم نہیں دیتے ان کی پراپرٹیز کو لوٹنے کا جلا دینے خاکستر کرنے کا حکم نہیں دیتے یہ اسلامی تعلیمات نہیں ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات بڑی پاکیزہ ہیں یہاں تک کہ عین جنگ کے موقع پر عورتوں کو مارنے سے منع کیا اور ان لوگوں کو بھی مارنے سے جو بچے ہیں ان لوگوں کو بھی مارنے سے منع کیا جو اپنی عبادت گاہوں میں عبادت کر رہے ہیں گرچہ وہ مسلمان نہیں ہیں یہ اسلامی تعلیمات کی خصوصیات ہیں فاتح مصر حضرت عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے سارے لوگوں کو جمع کیا اور جمع کرنے کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اسی حدیث کو ان کے سامنے پیش کیا کہ دیکھو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تمہارے ساتھ احسان کرنے کی وصیت کی ہے اس لیے کہ تم لوگوں کے ساتھ ہماری رشتہ داری ہے چنانچہ جب وہاں کے پادریوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو سنا اور اصحاب کرام کے اس عمل کو دیکھا تو فوراً کہہ اٹھے کہ اتنی دور کی رشتہ داری کا پاس لحاظ کرنے والا سوائے نبی کے کوئی اور نہیں ہو سکتا چنانچہ اسی ایک حدیث کے پر عمل کی بنیاد پر اتنی کثیر تعداد میں لوگوں نے اسلام قبول کیا کہ اس کی انتہا نہیں ایک حدیث کے پر عمل کرنے کا نتیجہ یہ تھا کہ اتنی بڑی تعداد میں جو جنگ لڑنے کے بعد مسلمان نہیں ہوئے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آپ کی وصیت کے پر عمل کرنے کی وجہ سے مسلمان ہو گئے تو یہ اسلام کی نگاہ میں رشتہ داری کی اہمیت ہے اس کی توسیع اور اس کا دائرہ بہت زیادہ وسیع ہے ٹھیک ہے رشتہ داری کو نبھانا آسان نہیں ہوتا طرح طرح کے مزاج رکھنے والے لوگ ہوتے اور جیسا کہ ایک صحابی نے آ کر شکایت بھی کی تھی اسے پتا بھی چلتا ہے کہ کبھی ہم احسان کریں تو اس کا جواب بدسلوکی سے اور ابھی نرمی کریں گے تو اس کا جواب جہالت سے دیا جائے گا رشتہ داری کو جوڑیں گے تو رشتے کو کاٹ کر دیا جائے گا یہ بھی ہو سکتا ہے تو جب ہم اس طریقے سے رشتہ داری کے حقوق کا پاس لحاظ رکھیں گے تو یقیناً اس کا اجر بھی بہت بڑا ہے اس لیے کہ کام جتنا بڑا ہوگا جتنا مشکل ہوگا اور اس کے ادا کرنے میں تکلیفیں جتنی زیادہ آئے گی اسی کے بقدر اللہ کے ہاں اجر ملتا ہے چنانچہ بخاری اور مسلم کی ایک روایت جو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے صلہ رحمی کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من احب ان یبسط له فی رزقہ ویوسع له فی اثرہ فلیصل رحمہ کہ جو شخص یہ چاہتا ہے کہ اللہ اس کے رزق میں اضافہ کر دے اور اس کی عمر میں زیادتی کر دے برکت عنایت کر دے تو اسے رشتہ داری کو نبھانا چاہیے انسانی زندگی کی دو بڑی خواہشات کون شخص یہ نہیں چاہتا کہ اس کے رزق میں اضافہ ہو اس کی تجارت میں برکت ہو کمائی زیادہ سے زیادہ ہونی چاہیے اور جو عمر اسے مل رہی ہے وہ زیادہ سے زیادہ ہونی چاہیے ہر کوئی شخص چاہتا ہے دو بڑی خواہشات کا ایک ہی ذریعہ ہے کہ ان خواہشات کو پورا کرنے کے لیے
فَلْيَصِلْ رَحِمَا اپنے رشتہ داروں کے ساتھ اس نے سلوک کرنا چاہیے, انہیں اپنے رشتہ داروں کو جوڑنے کی کوشش کرنی چاہیے. کتنا بڑا انعام ہے رشتہ داری کو ادا کرنے کا. بسا اوقات انسان اپنی تجارت میں گھاٹا محسوس کرتا ہے, اپنی تجارت میں محنت کرنے کے بعد بھی مندی کا شکار ہو جاتا ہے اور اس کی عمر میں مختلف قسموں کی پریشانیاں آ جاتی ہیں. کبھی بیماریاں ہیں, کبھی کچھ اور چیز ہے, اس کی وجہ سے وہ مشکلات کا شکار ہو جاتا ہے. تو اسے غور کرنا چاہیے کہیں ایسا تو نہیں کہ میں اپنے رشتہ داروں کے ساتھ جیسا ویوہار, جیسا تعلقات اور جیسا حقوق ادا کرنا چاہیے وہ نہیں کر رہا ہوں. تو یہ بات اسے غور کرنا چاہیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رشتہ داری کے ادا کرنے کی وجہ سے تمہیں دو بڑے فائدے حاصل ہوں گے, اور یہ دونوں فائدے اگر نہیں حاصل ہو رہے اس کا مطلب ہے کہ رشتہ داری کو صحیح طریقے سے نبھانے کی کوشش نہیں کی جا رہی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار دیکھیں. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ جب آپ بکری ذبح کرتے تو حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سہیلیوں کے پاس چن چن کر کہ کہاں کہاں ان کی سہیلیاں رہتی ہیں ان کے پاس گوشت بھیجایا کرتے تھے. اپنی بیوی کی سہیلیوں کا لحاظ کیا جا رہا ہے, یہ رشتہ داری ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مشہور حدیث بھی ہے کہ سب سے بہترین رشتہ داری یہ ہے کہ ایک بیٹا اپنے باپ کے دوستوں کے ساتھ احسان کرے. چنانچہ اسی نتیجے میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما جب یہ ایک راستے سے جا رہے تھے کچھ لوگوں کے ساتھ, ایک دیہاتی شخص آ گئے, رکے, ان سے بات چیت کی اور بات چیت کرنے کے بعد اپنی جو چادر تھی وہ انہیں عنایت کر دی. لوگوں نے کہا کہ کیا بات ہے, ایک دیہاتی سے آپ نے اتنی لمبی ملاقات کی, بات چیت کی اور اس کے بعد اپنی قیمتی چادر بھی اس کو دے دی. تب انہوں نے کہا کہ یہ میرے والد کے دوست ہیں, یعنی اپنے والد کے دوستوں کے ساتھ احسان کیا جائے. اسلام میں اتنا تصور بہت وسیع ہے, رشتہ داری کوئی معمولی سی چیز نہیں ہے بلکہ اس کو بہت زیادہ وسعت عطا کی گئی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر موقع کے پر رشتہ داروں کو اہمیت دینے کی کوشش کی. چنانچہ جیسا کہ بخاری کی روایت میں کہ ایک مرتبہ ام المؤمنین حضرت میمونہ بنت حارث رضی اللہ تعالی عنہ انہوں نے ایک لونڈی کو آزاد کر دیا اور اس کے بعد انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع دی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اگر تم اپنے فلاں رشتہ دار کو دے دیتی تو تمہارے لیے بہتر تھا, یعنی رشتہ داری کو ترجیح دی جائے. جو ہمارا رشتہ دار ہوگا اسے اپنی چیزیں عنایت کرنا چاہیے, چاہے صدقہ و خیرات ہو, ہدیہ ہو, تحفے تحائف ہو, پہلے ان کو ترجیح دینا چاہیے. یہ اہمیت ہے اسلام کی نگاہ میں. ایک بہت ہی مشہور روایت جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کیا کہ جب یہ آیت نازل ہوئی, لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون, کہ تم اس وقت تک نیکی کی حقیقت کو نہیں پہنچ سکتے جب تک کہ اپنی محبوب ترین چیزوں کو اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرو. چنانچہ ابو طلحہ انصاری رضی اللہ تعالیٰ جو انصار میں باغوں کے اعتبار سے سب سے مالدار تھے اور مسجد نبی کے بالکل قریب بیرہ نامی کھجوروں کا باغ تھا جو 600 درختوں کے پر مشتمل تھا, وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا کہ اللہ کے رسول, اللہ ہم سے مطالبہ کرتا ہے کہ ہم اپنی محبوب ترین چیزوں کو اس کی راہ میں خرچ کرے. میرے سارے باغوں میں, ساری پراپرٹی اور مال میں بیرہ نامی یہ باغ سب سے زیادہ پیارا ہے اور میں اسے اللہ رب العالمین کے پاس اجر کی امید میں اس کی راہ میں خرچ کرتا ہوں. آج صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کتنا بہترین سودا تم نے کیا ہے, ایک کام کرو, اس باغ کو اپنے چچیرے بھائیوں اور قریبی رشتہ داروں میں تقسیم کر دیجیے. آج صلی اللہ علیہ وسلم نے کس کو ترجیح دی؟ قریبی رشتہ داروں کو, چچا زاد بھائی ہے, ماما زاد بھائی ہے, بھائی ہے, ماما ہے, چچا ہے, جو بھی ہیں ان قریبی رشتہ داروں کو اہمیت دینا چاہیے. تو یہ روایت بھی بتاتی ہے کہ ترجیح رشتہ داروں کو دینا چاہیے. اور بھی اس ضمن میں بہت ساری روایات ہے جو بتاتی ہے کہ ہر موقع کے پر, ہر موڑ کے پر جو ترجیحات ہے وہ قریبی رشتہ داروں کو ملنا چاہیے اور اس میں دوہرا اجر ملتا ہے, جیسا کہ اس ضمن میں کئی روایت ملتی ہے. ایک بڑی مشہور روایت بھی ہے جو حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی کے متعلق ہے جو مالدار تھی اور ان کا نام زینب تھا. انشاءاللہ ہم اس کی تفصیل لے کر آئندہ ایپیسوڈ میں آپ کے سامنے پیش ہوں گے کہ کس طریقے سے مسئلہ پیش آیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب کیا دیا اور اس ضمن میں کیا ہدایات دی
کہ اپنے شوہر کے ساتھ تم حسن سلوک کس انداز میں کر سکتی ہو اور اپنے صدقہ و خیرات دے سکتی ہو یا نہیں دے سکتی ہو. وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کا. انشاءاللہ آئندہ ایپیسوڈ میں ہم یہ ساری تفاصیل آپ کے سامنے بیان کریں گے. تب تک کے لیے دیجیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.